बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू ऐसे टीचिंग जोन। आज की हमारी ये वीडियो तीसरी जमात की किताब बाल भारती का करेंगे। आज हम सबक नंबर 24 दिल न दुखे, यानी किसी का दिल नहीं दुखना चाहिए हमारी वजह से। तो ये वाली मैं जो है ये सबक मैं पढ़कर आपको एक्सप्लेन कर दूंगी। इसके बाद हम एक्सरसाइज जो मक्श वगैरह वो करेंगे। मुझे बचपन की बहुत सारी बातें आज भी याद हैं। मुझे याद है कि मेरी अम्मी तरह तरह के मज़ेदार खाने पकाती थीं और हम सब बड़े शौक़ से खाते थे। यानी हम अपने बारे में बता रहे हैं जो लिखने वाले हैं, तो कह रहे हैं कि हमारी अम्मी जो थी मज़ेदार खाने बनाती थी और हम लोग शौक़ से खाते थे। मैं एक रोज़ क्रिकेट खेल कर घर आया। मैं बहुत थका हुआ था। हाथ मुँह धोकर बैठा ही था कि अब्बू भी ऑफिस से आ गए। ये देखिए यहाँ पर बैठा हुआ है ना। अम्मी ने एक ट्रे में चाय और टोस्ट लाकर मेज़ पर रख दिए। ये देखिए चाय और टोस्ट है ना। मैंने एक टोस्ट उठाया लेकिन वो थोड़ा सा जला हुआ था। मैंने उसे बड़ी मुश्किल से खाया। गौर से देखने पर मालूम हुआ कि प्लेट के सारे टोस्ट ऐसे ही हैं, यानी सारे टोस्ट थोड़े थोड़े जले हुए हैं। कुछ देर बाद क्या देखता हूँ कि अब्बू ने वो प्लेट अपने सामने रख ली और मज़े लेकर टोस्ट खा रहे हैं। आम तौर पर वो जितने टोस्ट खाते थे आज उससे कुछ ज़्यादा ही खा गए। यानी वो जले हुए टोस्ट जो है हमेशा की तरह जितने खाते थे वो ज़्यादा खा लिया उन्होंने इस टोस्ट को। चाय के बाद मैं अपनी मेज़ पर पढ़ाई करने के लिए बैठ गया, लेकिन पढ़ाई में तबीयत नहीं लग रही थी। यानी उसका दिल पढ़ाई में नहीं लग रहा था। वो यही सोचे जा रहा था ना कि अब्बू ने जले हुए तो ज़्यादा क्यों खा लिए। अब हम अगले सफ़े पर चलेंगे। पेज नंबर देखिए 74 हमारा हो गया कंप्लीट ना। अब नेक्स्ट पेज पर हम चलते हैं। मैं ताज्जुब कर रहा था कि अब्बू को जले हुए टोस्ट मज़ेदार क्यों लगे। इतने में अम्मी की बातें सुनाई दी। अम्मी कह रही थी, आज मेरी गलती से टोस्ट जल गए। बेटे मोनिस ने सिर्फ एक टोस्ट खाया, आपको भी वो बदमज़ा लगे होंगे। यानी वो बेटा जो है उसका नाम मोनिस है ना, मोनिस। फिर अब्बू की आवाज़ आई। वो नरमी से बोल रहे थे, टोस्ट बदमज़ा कहाँ थे, अच्छे थे। वैसे भी मुझे जले हुए टोस्ट पसंद है। मैं सोचने लगा, भला जले हुए टोस्ट भी किसी को पसंद आते हैं। फिर अब्बू ने ऐसा क्यों कहा। यानी वो एकदम परेशान हो गया ना, उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब्बू ने ऐसा क्यों बोला कि मुझे जले हुए टोस्ट पसंद है। जले हुए टोस्ट तो किसी को भी पसंद नहीं आते ना। अब्बू अपने कमरे में चले गए। मैं भी इनके कमरे में पहुंचा। अब्बू कुछ लिखने में मसरूफ़ थे। मैंने सलाम किया और उनकी कुर्सी के पास जाकर खड़ा हो गया। अब्बू ने सलाम का जवाब दिया और मुस्कुराकर पूछा, क्या बात है। तो देखिए दोनों बाबा और बेटे बात कर रहे हैं ना। मोनिस ये उसके अब्बू हैं। अब्बू, क्या आपको जले हुए टोस्ट पसंद है। यानी उसको मतलब बेचैनी थी ना, उसको समझ में नहीं आ रहा था, तो वो पूछने चला गया कि अब्बू आपको जले हुए टोस्ट पसंद है। मेरे इस सवाल पर उन्होंने हैरत से कहा, तुमसे किसने कहा। तो देखिए यहाँ पर अब्बू कह रहे हैं, मैंने उन्हें बताया कि मैं उनकी बातें सुन चुका हूँ। वो अपने अम्मी और अब्बू की बातें सुन रहा था ना, वो सुन चुका था कि अब्बू ने बोला था मुझे वैसे भी जले हुए टोस्ट पसंद है। अब्बू ने मुझे मोहब्बत से अपने पास दूसरी कुर्सी पर बिठा लिया और कहने लगे, बेटा तुम्हारी अम्मी दिन भर हमारी खातिर कितने काम करती हैं। आज किसी वजह से टोस्ट जल गए होंगे। वो ख़ुद भी परेशान है। तुमने सिर्फ एक टोस्ट खाया। अगर मैं भी ऐसा करता तो वो और ज़्यादा शर्मिंदा होती, इसलिए मैंने उन्हें खुशी से खा लिया। यानी उसकी मम्मी को अफसोस हो रहा था ना कि मेरे गलती से जो है टोस्ट जल गए, तो बेटा खा नहीं पाया, एक ही टोस्ट खाया। तो उसके अब्बू ने क्या सोचा कि अगर वो भी एक ही टोस्ट खा के प्लेट साइड में कर देते तो अम्मी को ज़्यादा बुरा लगता ना, वो शर्मिंदा होती। तो उन्होंने उसकी खुशी के लिए जो है टोस्ट खा लिए ना पूरे। अब्बू के कमरे से निकलते हुए मैं सोच रहा था, मेरे अब्बू और अम्मी कितना ख्याल रखते हैं कि एक दूसरे का दिल ना दुखे। यानी एक दूसरे को मतलब खुशी पहुंचाने के लिए दोनों ने एक दूसरे का मान रखा ना। कि वो जो उसकी अम्मी कह रही थी मेरी गलती से टोस्ट जो है जल गए, लेकिन अब्बू कहने लगे नहीं,
ٹھیک تھے، اچھا تھا، مجھے جلے ہوئے ٹوسٹ اچھے لگتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو ہمیں بھی اپنی طرف سے خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اپنی طرف سے کسی کا دل نہیں دکھائیں، ہماری وجہ سے کوئی ناخوش نہ ہو، کوئی دکھی نہ ہو، ہے نا. اب یہاں پر دیکھیے الفاظ اور معنی ہے. ہمارا سبق جو ہو گیا، چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا. دل نہ دکھے، یہ اس کا مطلب ہوتا ہے تکلیف نہ ہو، برا نہ لگے، یعنی کسی کو برا نہ لگے. ٹوسٹ کا مطلب ہوتا ہے ٹوسٹ، جو ہم ٹوسٹر میں ٹوسٹ کرتے ہیں نا بریڈ وغیرہ رکھ کر، تو اس کو بولتے ہیں. طبیعت نہیں لگ رہی تھی، جی نہیں چاہتا تھا، یعنی دل نہیں لگ رہا تھا اس کا کسی کام میں نا، ہماری خاطر یعنی ہمارے لیے. اب مشق یعنی ایکسرسائز ہو گئی اسٹارٹ. تو یہاں پر دیکھیے سوالات ہیں، یہاں لکھا ہے ایک لفظ میں جواب لکھو. تو ہمیں جوابات جو ایک لفظ میں ہی لکھنے ہیں نا. مزیدار کھانا کون پکاتا تھا؟ امی. بچہ کیا کھیل کر گھر واپس آیا؟ کرکٹ. آفس سے کون آ گیا تھا؟ ابو. امی نے چائے کے ساتھ میز پر اور کیا رکھا؟ ٹوسٹ. تو اگلا سوال ہے دیکھیے نرمی سے کون بول رہا تھا؟ ابو. اب اگلا سوال ہے ہمارا ایک جملے میں جواب لکھو، یعنی جوابات جو ہمیں ایک جملے میں لکھنے، 3 سوالات ہیں. تو اس کے جوابات میں نے ریڈی کر دیا آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگ دیکھ لیں گے. دیکھیے پہلا سوال ہے پلیٹ کے ٹوسٹ کیسے تھے؟ تو جواب دیکھ لیجئے. تو جواب دیکھیے پلیٹ کے ٹوسٹ جلے ہوئے تھے. اگلا سوال ہے سوال نمبر 2 چائے کے بعد مونس کیا کرنے بیٹھ گیا؟ چائے کے بعد مونس پڑھائی کرنے بیٹھ گیا. اگلا سوال ہے نیکسٹ سوال نمبر 3 مونس کمرے میں پہنچا تو اس کے ابو کیا کر رہے تھے؟ مونس کمرے میں پہنچا تو اس کے ابو لکھ رہے تھے. اب اگلا سوال دیکھتے ہیں ہم. تو دیکھیے اگلے صفحے پر اگلا سوال ہے ہمارا، یہ مختصر جواب لکھو. تو سوال ہے مونس اپنے ابو کے کمرے سے نکلتے ہوئے کیا سوچ رہا تھا؟ تو جواب دیکھ لیجئے. ابو کے کمرے سے نکلتے ہوئے مونس سوچ رہا تھا کہ میرے ابو اور امی کتنا خیال رکھتے ہیں کہ ایک دوسرے کا دل نہ دکھے، ٹھیک ہے نا. اب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں ہم. دیکھیے اگلا سوال سبق سے پڑھ کر خالی جگہ میں مناسب لفظ لکھو، یعنی خالی جگہ ہمیں بھرنی ہے، فل ان دا بلینکس ہے. تو پہلی خالی جگہ ہے میری امی طرح طرح کے مزیدار کھانے پکاتی تھیں. تو یہاں پہ دیکھیے میں نے لکھ دیا مزیدار. آج میری امی سے ٹوسٹ جل گئے، میں بھی ان کے کمرے میں پہنچا. یہاں پہ آئے گا کمرے. اگر میں بھی ایسا کرتا تو وہ اور زیادہ شرمندہ ہوتی، ہے نا. تو چاروں خالی جگہ اچھی طرح سے بھر لیں گے آپ لوگ. اب اگلا سوال ہے ہمارا یہ جملے کس نے کہے؟ تو پہلا سوال ہے آج میری غلطی سے ٹوسٹ جل گئے، امی نے کہا. دوسرا ہے دیکھیے ویسے بھی مجھے جلے ہوئے ٹوسٹ پسند ہیں، ابو نے کہا. ابو کیا آپ کو جلے ہوئے ٹوسٹ پسند ہے؟ مونس نے کہا. چوتھا ہے تمہاری امی دن بھر ہماری خاطر کتنے کام کرتی ہیں؟ ابو نے کہا. پانچواں ہے تم نے صرف ایک ٹوسٹ کھایا، ابو نے کہا. اب نیچے دیے ہوئے جملے غلط ہیں یا صحیح لکھو، بتانے ہیں جملے غلط ہیں کہ صحیح. پہلا ہے میں ایک روز کبڈی کھیل کر گھر آیا، تو غلط ہے نا، وہ کرکٹ کھیل کر گھر آیا تھا نا اس کہانی میں. تو دوسرا ہے مونس نے صرف 4 ٹوسٹ کھائے، تو مونس نے صرف ایک ٹوسٹ کھائے تو یہ بھی غلط ہے. میں نے وہ بسکٹ خوشی سے کھا لیے، تو وہ بھی غلط ہے، وہ ٹوسٹ تھا نا. اس کے بعد نیکسٹ ہے ویسے بھی مجھے جلے ہوئے ٹوسٹ پسند ہے، اس کے ابو نے کہا تھا نا، تو یہ رائٹ ہے. پانچواں ابو اخبار پڑھنے میں مصروف تھے، غلط ہے، وہ لکھنے میں مصروف تھے نا. اب یہاں لکھا ہے سرگرمی یعنی ایکٹیویٹی ہے، یہ لکھو کہ اس کہانی سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، یعنی ہمیں اس کہانی سے کیا لیسن ملتا ہے. ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے نا کہ ہمیں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے، یعنی اپنی طرف سے ہمیں جو ہے کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے، ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے جس سے کسی کو برا لگے، ہے نا. اب اگلا ہے سبق میں یہ جملہ آیا ہے آپ کو بھی ٹوسٹ بد مزہ لگے ہوں گے. بد مزہ ہے نا، یہ لفظ ہے. اس جملے میں لفظ بد مزہ یعنی بد جمع مزہ سے مل کر بنا ہے، یعنی 2 لفظ ہے اس میں، بد جمع مزہ. تو نیچے دیے ہوئے لفظوں سے پہلے بد لگا کر دوسرے لفظ بناؤ، یعنی یہ لفظ دیے ہوئے نا صورت، تمیز، حال، اخلاق، نام. تو اس میں ہمیں بد لگانا ہے. تو دیکھیے بد صورت، بد تمیز، بد حال، بد اخلاق، بد نام.
تو یہیں پہ جو ہمارا چیپٹر پورا ہو گیا کمپلیٹ. یہ پیج نمبر 77 ہے نا، 77. تو ہمارا چیپٹر یعنی پورا سبق ہو گیا مکمل. تو میں اپنی ویڈیو بھی یہیں پر مکمل کر رہی ہوں. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو جو کچھ میں نے سمجھایا ہے سبھی چیزیں اچھی لگ رہی ہوں گی، اچھی طرح سے سمجھ میں بھی آ گیا ہوگا. مشق وغیرہ بھی کیا ہے وہ بھی آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا، اچھی بھی لگ رہی ہوگی. میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگ رہی ہیں تو اسے لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، تاکہ جو آپ کے دوست وغیرہ ہوں، جو آپ کے بھائی بہن ہوں، کزنس، تو ان کو بھی یہ سولوشن ملے، ان کی بھی ہیلپ ہو سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے آپ لوگ میری بھی حوصلہ افزائی کیجئے، میری ہمت بڑھائیے. ہماری اگلی ملاقات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہوگی، اگلے سبق میں. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.